अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। नॉर्मल इस टाइम वीलॉग होता नहीं, लेकिन क्योंकि ज़ाहिर है इस वक्त बड़ी अहम अपडेट्स हैं, तो क्यों ना आप लोगों को अपडेट्स कर दिया जाए, यही सोचा। और जब टीम को चेक किया तो वो जाग रहे हैं। ज़ाहिर है कुछ सो तो रहा नहीं इस वक्त, तो डिसाइड ये हुआ कि आप लोगों तक कुछ फ्रेश इन्फॉर्मेशन जो है वो रात के इस वक्त पहुँचानी जाए। सबसे पहले जो गुजारिश आपसे करते हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में इसका लिंक शेयर करें, क्योंकि इस वक्त लोग जो इन्फॉर्मेशन है इमरान खान के धरने और पीटीआई के इस पिट से आपे की लोग ढूंढ रहे हैं। तो ज़रा आप अपने जो व्हाट्सएप ग्रुप हैं उसमें इसका लिंक भी ज़रूर सेंड करें और राय का इजहार करें। दो तीन चीज़ें हैं। पहली चीज़ तो एक बात साबित हो गई है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एज अ जमात इमरान खान की कॉल को रिजेक्ट किया है। पूरे पाकिस्तान में किसी भी जगह से हमें कोई भी बहुत बड़ी जो ऐसी कोई लीड, कोई ऐसा काफ़िला नज़र नहीं आया सिवाय केपीके के। वो भी जितना बड़ा है वो भी आपको बताते हैं। सबसे पहले तो ये बताएं कि लाहौर ने बुरी तरह से रिजेक्ट कर दिया है, और लाहौर जो पिछला जलसा था उसके बाद ही नज़र आ रहा था कि लाहौर जो है इस पूरे मामले से जिसे कहते हैं ना कि वो उसने बाईकाट कर दिया है इमरान खान साहब का और तहरीक इंसाफ का। जो लाहौर के दो तीन सियासतदान हैं जो अपने आप को समझते हैं कि वो लाहौर के रखवाले हैं, वो भागे हुए हैं, वो भगोड़े हैं, वो मौजूद नहीं हैं। और राजा सुलेमान अकरम साहब एक शरीफ इंसान हैं, अच्छे भले वकील थे, तगड़े वकील हैं, अल्लाह उनको ज़िंदगी सेहत दे। उन्होंने अपना पता नहीं फ्यूचर क्यों डार्क कर लिया इमरान खान साहब की बातों में आकर, या पता नहीं उनको क्या ऐसा लालच दिया गया। वो सारा दिन आज लाहौर में अकेले घूमते रहे। तो लाहौर ने तो बुरी तरह रिजेक्ट किया है। लाहौर से किसी किस्म का ना काफ़िला निकलना तो बहुत दूर की बात है, कोई काफ़िला बना ही नहीं, कोई लोग इकट्ठे हुए ही नहीं हैं। तो लाहौर ने रिजेक्ट किया। जनूबी पंजाब की तरफ चले जाएँ तो वो आपके सामने है। सिवाय मुल्तान की कुछ खबरें आई, वो भी मुल्तान में हुआ क्या कि 200-400 लोग जो निकले मुख्तलिफ़ जगहों से, उन्होंने बड़ी आसानी से फरमाइशी तौर पर पैसे देकर अपनी गिरफ्तारी करवा दी, चाहे वो आमिर डोगर साहब हों, चाहे वो दूसरे लोग हों। उन्होंने कहा यार इसमें बेहतरी है कि अपनी गिरफ्तारी दो, यहाँ से थाने जाएंगे और थाने में जाकर बैठेंगे, वीआईपी वहाँ पर महफिलें शहफिलें सजेंगी, मोबाइल उनके पास है, वो सारा कुछ देख रहे हैं, लेकिन गिरफ्तार हो चुके हैं। तो यहाँ पर जो पूरा पाकिस्तान था उसकी बुरी तरह से नाकाम होने के बाद तहरीक इंसाफ का जो सारे का सारा दारोमदार है वो केपीके पर। ज़ाहिर है 12 साल जिस सूबे में आपकी हुकूमत है वहाँ पे आपकी इतनी गिरफ्त होगी कि वहाँ से आप 2-4 हज़ार जो बंदा है वो पकड़ के ले आएँ। तो जो 2-4 हज़ार बंदा पकड़ के लेके आ रहे हैं वो भी सरकारी मुलाजम है। आज कुछ ट्वीटें भी की, हमने देखा आपने कि कुछ ट्वीट्स की जिसमें वो कह रहे हैं कि यार हमारी वीडियो ना बनाओ, हम सरकारी मुलाजम हैं। तो सरकारी मुलाजम को अगर आप केपीके से ले भी आए तो उससे होगा क्या? सुबह जो लड़ाई हुई थी बुशरा बीबी और अली अमीन गुंडापुर साहब की, वो भी आपके सामने है। उसके बाद एक एक खबर ये आई थी कि अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं वो लीड करेंगे, क्योंकि वो बुशरा बीबी को कह के आए हैं कि आपका सियासत से कोई तल्लुक़ नहीं है, खान को छुड़ाना हमारी ज़िम्मेदारी है, हम सियासी पार्टी हैं। और वो सूबे के वज़ीर आला भी हैं, लेकिन इसके बावजूद जो गंडापुर साहब हैं और बुशरा बीबी जो हैं वो हमें एक कंटेनर पर नज़र आए। अब उस कंटेनर पर नज़र आने की वजह यह है कि बुशरा बीबी जो है, देखें एक बात तो हमें जहन में रखनी चाहिए, ज़रा बुशरा बीबी के बारे में बात करना चाहिए, जो मैं बड़ा ही कन्फर्म हूँ। मेरे ज़ाहिर है बहुत सारे लोगों से प्रोग्राम कर रहा हूँ, उनसे गुफ्तगू कर रहा हूँ, चैट हो रही होती है, आप सुबह से लेकर शाम तक ट्वीट कर रहे होते हैं। अगर आज में देखा जाए तो 60-70 ट्वीट किए हैं, तो ज़ाहिर है वो इन्फॉर्मेशन आपके पास। तो मैं जिनसे भी मैंने बात की है, जो भी मेरी बात हुई, वो तो एक इस बात पे वो कन्फर्म है कि ये हो नहीं सकता कि बुशरा बीबी ने जो सऊदी अरब वाला मुतनाज़ा बयान दिया है वो इमरान खान की मर्ज़ी के बगैर दिया। वो ये इमरान खान साहब बोली बुशरा बीबी हैं, अल्फाज बुशरा बीबी के हैं, लेकिन पीछे इमरान खान का आइडिया है। इमरान खान साहब को ये सब करना चाहते हैं क्योंकि उनको पता है कि इस वक्त तवज्जो हासिल करने के लिए क्या क्या किया जा सकता है। मार्केटिंग का इंसान है, मार्केटिंग इमरान खान से बेहतर कोई नहीं कर सकता। सियासतदानों में इस बात को आपको मानना पड़ेगा। तो उसको पता है कि इस वक्त तवज्जो हासिल करने के लिए कि बुशरा बीबी कितनी ज़्यादा कैसे इन्वॉल्व होंगी, कैसे उनके वर्कर जो है वो बुशरा, क्योंकि ज़ाहिर है आप देखेंगे पूरी दुनिया जो वज़ीर आज़म से लेके वज़ीर आला से लेके वज़ीर दाखिला से लेके वज़ीर ब्ला ब्ला ब्ला, हर बंदे ने बुशरा बीबी पर तनकीद की। तो जब बुशरा बीबी पर तनकीद हो रही होगी तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर मासूमियत में, धोखे में बुशरा बीबी के साथ खड़ा हो जाएगा, इमरान खान के साथ खड़ा हो जाएगा, क्योंकि बुशरा बीबी पर हमला हो गया, बुशरा बीबी पर तनकीद हो रही है। तो ये इमरान खान को पता है, मार्केटिंग का बंदा है, उसने जानबूझकर सऊदी अरब वाला ये इस्लामी टच डाला, जो हमें लग रहा था कि बड़ी गलत हो गया है, या बुशरा बीबी से गलती हो गई, या नहीं, गलती भी नहीं हुई, भूल भी नहीं हुई।
جان بوجھ کے ڈالا عمران خان کے شیطانی دماغ کا یہ آئیڈیا ہے کہ جیسے ہی بشریٰ بی بی یہ الفاظ بولیں گے تو اس ملک کا وزیر اعظم، وزرائے اعلیٰ سے لے کر وزیر لے کے سب بشریٰ بی بی کے بارے میں بات کریں، ٹی وی ٹاک شوز میں بشریٰ بی بی کی مذمت کی جائے گی۔ تو یہ جو مذمت کی جائے گی یہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکر کو دکھائی جائے گی۔ دیکھیں جی، آپ کی جو سابق خاتون اول ہیں، آپ کی جو والدہ محترمہ ہیں، جو بشریٰ بی بی ہیں، ان پر ایک دفعہ پھر اٹیک کر دیا گیا اور وہ یوں سیاست میں انوالو ہو جائیں گی، زیادہ دھڑلے جو ہو جائیں گی اور لوگوں کی زیادہ توجہ حاصل کر پائیں گی، اور ایسا ہوا آپ نے دیکھا۔ تو پاکستان تحریک انصاف کے ورکروں نے جب علی امین گنڈا پور کے ساتھ اسی کنٹینر پر بشریٰ بی بی کو دیکھا تو مجھے وہ وقت یاد آ گیا جب عمران خان صاحب کنٹینر پر کھڑے ہو کر اس ملک کی معیشت کو تباہ کیا کرتے تھے، یا اس کنٹینر پر کھڑے ہو کر پاکستان کو بند کرنے کی تقاریر فرمایا کرتے تھے کہ فیصل آباد بند کر دیں گے، لاہور بند کر دیں گے، گجرانوالہ بند کر دیں گے۔ اب عمران خان جیل میں ہے تو جو مشن ہے عمران خان کا کہ پاکستان میں سیاسی استحکام نہ آئے، پاکستان کی معیشت بہتر نہ ہو، اس کو ہینڈ اوور کر دیا انہوں نے بشریٰ بی بی کے، اور بشریٰ بی بی نے پہلی انٹری ماری جو میں آپ کو بتا چکا ہوں توجہ حاصل کرنے کے لیے۔ اس کے بعد پھر بشریٰ بی بی جو ہے وہ میدان میں آ چکی ہیں۔ علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ بیچارے کیا کریں، ان کو اپنا صوبہ بھی چلانا ہے، صوبے کے ملازموں کی تنخواہیں بھی دینی ہے، ٹیچروں کی بھی تنخواہیں دینی ہے، انجینئروں کی بھی تنخواہیں دینی ہے، سرکاری ملازمین، ملک ظاہر ہے صوبہ چلے گا نا، تو صوبہ جیسے یہ چلایا جا رہا ہے ویسے صوبہ چل نہیں سکتا، تو وہ کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ بیک اینڈ پہ رہ کر کو تھوڑا سا ٹوپی ڈرامہ کرنے کے بعد گھر نکل جائیں۔ تو اس دفعہ بشریٰ بی بی اعتبار نہیں کر رہی علی امین گنڈا پر، ان کو سائڈ پہ کر دیا۔ اب جو ڈیسائیڈ کرے گی وہ بشریٰ بی بی ڈیسائیڈ کرے گی، بشریٰ بی بی یہ ڈیسائیڈ کرے گی گھر واپس کب جانا ہے، گھر کیوں جانا ہے اور کیا حاصل کر کے جانا ہے۔ بشریٰ بی بی جسے کہتے ہیں کہ وہ کشتیاں جلا کر نکلی ہیں پشاور سے، اور وہ یہ فرما رہی ہیں کہ وہ عمران خان صاحب کو گھر لے کر ہی جائیں گی ڈیفینیٹ۔ جیسے انہوں نے فرمایا تھا 72 سال کا بوڑھا انسان، اس کا دل کرتا ہے وہ گھر جائے، ٹی وی دیکھے، انجوائے کرے۔ ذرا اس لائن پر زور ڈالیے نا، یہ انجوائے والی لائن جو اس پہ ذرا زور ڈالیں کہ وہ 72 سال کا بوڑھا، اس کا دل کرتا ہے کہ وہ گھر جائے، ٹی وی دیکھے، انجوائے کرے، پاپ کارن کھائے اور بہت ساری دوسری چیزیں جو ہے وہ کرے۔ تو بشریٰ بی بی جو ہے وہ یہ عمران خان صاحب کا خواب جو ٹی وی دیکھنے والا ہے اور پاپ کارن کھانے والا، وہ پورا کرنے کے لیے خود میدان میں آ گئی ہیں۔ اصل میں وہ جو طاقتیں ہیں، وہ جو شیطانی طاقتیں جو پاکستان کے پیچھے پڑی ہوئی ہیں، کہ جیسے ہی تھوڑی سی 2013 میں کیا ہوا تھا، آپ کے ملک کی معیشت ہی بہتر ہو رہی تھی نا، تو جو معیشت بہتر ہو رہی تھی تو اسی وقت عمران خان صاحب دھرنے پہ آ گئے تھے۔ اب وہی دھرنے جو ہیں بشریٰ بی بی پہ آ رہے ہیں۔ لیکن یہاں پہ آپ کو میں یہ بتا دوں کہ جس مقام پر بشریٰ بی بی اور علی امین گنڈا پور اس وقت موجود ہیں، اس مقام پر کوئی اتنا اچھا اس وقت ماحول نہیں ہے، کیونکہ وہاں سے پنجاب کی جو حدود ہے وہ شروع ہو جاتی ہے، اور جو بشریٰ بی بی ہیں اور اگر وہ پنجاب کی حدود میں داخل ہونا چاہیں گی تو کافی مزاحمت کا سامنا کرنا پڑے گا، کیونکہ اس وقت پنجاب پولیس جو ہے وہ بالکل اپنے صوبے کی حفاظت کرنے کے لیے بالکل تیار کھڑی ہے، چاروں طرف سے انہوں نے گھیر لی ہے۔ اب یہی سمجھیں کہ یہ جو تھوڑے بہت لوگ ہیں یہ زیادہ دیر شاید نہ ٹک سکیں، کیونکہ پنجاب پولیس بالکل فریش ہے، سارا دن بیٹھ کے اور ڈنڈ مار مار کر ویلے بیٹھ کے انہوں نے 2 دن وہاں پہ روٹی کھائی ہے، اور اب وہ وقت آ گیا کہ ان میں سے کوئی واپس نہ جانے پائے اگر کوئی شر پسندی کرتا ہے تو، اور اگر کوئی ایسے امن سے سکون سے معافی مانگ کر واپس جا رہا ہے تو ان کو جانے دینا چاہیے، لیکن اگر کوئی شر پسندی کرتا ہے، اگر کوئی دہشت گردی کرتا ہے، اگر کوئی عمران خان کے اس ذہنی جو شیطانی ذہن ہے جس میں کسی جگہ پہ شاید ان کو اس تحریک کے لیے کوئی خون چاہیے، خون خرابہ چاہیے، تو پھر وہاں پہ پنجاب پولیس جو ہے وہ معافی دینے نہیں جا رہی۔ تو اس وقت جو فریش خبریں ہیں، جو نیوز ہیں، وہ یہ ہے کہ بالکل اس وقت رگڑا لگایا جا رہا ہے، اور جو اٹک پل ہے اس کو کراس کرنے کسی کو نہیں دیا جا رہا، اور اگر ہاں وہ کوئی دریا سے، اٹک کے دریا سے گزر کر کوئی 5-10 کلومیٹر دور سے نکلے ہیں تو وہ ایک علیحدہ بات ہے، لیکن اٹک پل کراس کرنا اس وقت تحریک انصاف کے لیے یہ سمجھیں کہ وہ جو پل نہیں کراس کرنا، یہ وہی بات ہو جائے گی۔ بشریٰ بی بی اور کو دھوکہ جو ہے وہ ان کی پارٹی دے گئی ہے۔ وہ جو انہوں نے فرمایا تھا کہ وڈے فرشتے جڑے نے وہ 5000 تے چھوٹیاں چڑیلاں جڑیاں نے 5-10,000 وڈے تے چھوٹیاں چڑیلاں 5000، تو جنہوں نے ٹکٹ لینا ہے 2000، وہ تو ان کا فلاپ ہو گیا۔ اس حساب سے بشریٰ بی بی کو رجسٹر کھولنا پڑے گا، اور اس میں ایک بھی بندہ، مطلب جو عمر جو گوہر ایوب صاحب ہیں وہ کیا کتنے بندے لے کے آگے ہیں، اس کے علاوہ جو دوسرے لوگ ہیں وہ کتنے بندے لے کے آگے ہیں، جو اپوزیشن لیڈر ہیں اس وقت وہ کیا 2000 بندہ لے آئے ہیں؟ نہیں لے کے آئے، نہ ہری پور سے بندہ نکلا، نہ فیصل آباد سے بندہ نکلا، نہ کہیں اور سے نکلا۔ تو بشریٰ بی بی کو
پوری پارٹی ہی فارغ کرنی پڑے گی، اور وہ پوری پارٹی فارغ کریں گے تو میرے خیال میں ان کے پلے ککھ نہیں رہ جائے گا۔ بشریٰ بی بی اور عمران خان دونوں بیٹھ کر پاپ کارن کھایا کریں گے، چائے کافی پیا کریں گے، شام ٹائم جو بنی گالہ کی پہاڑیاں اس پہ بیٹھ کر پرانے دنوں کی یادیں تازہ کریں گے۔ اگر اس شرط پر وہ پوری اتری، اور اگر انہوں نے عمران خان صاحب کی طرح یہاں پر یو ٹرن لے لیا تو پھر ٹھیک ہے، کیونکہ 5,000 اور 10,000 اور 15,000 والا خواب تو خواب ہی رہ گیا۔ خیر، جو اس میں آپ کو آخری بات ہے وہ یہ ہے کہ گنڈا پور اور بشریٰ بی بی میں لڑائی، اور اس لڑائی میں عمران خان جو ہے وہ بشریٰ بی بی کے خلاف نہیں جا سکتے، اور عین ممکن ہے کہ بشریٰ بی بی اگلا الیکشن کے پی کے سے لڑ کر ہو سکتا ہے کہ وہ کہیں چلے جی وزارت اعلیٰ ہی کریں، کیونکہ ان سے بہتر وزارت اعلیٰ کوئی نہیں چلا سکتا۔ اس وقت بشریٰ بی بی جو ہے پورے جوبن کے ساتھ دھرنے کو لیڈ کر رہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی ذات رحم کرے، کرم کرے پاکستان پر، میرے پر، آپ پر، پاکستان کی معیشت پر، پاکستان کے ترقی کرتے ہوئے یہ تھوڑا سا جو ہمیں امید نظر آتی ہے، اس کو جو تھوڑا سا ہمیں جھٹکا لگتا ہے کہ یار نہیں کچھ بہتری ہو رہی ہے، اس پر یہ دونوں میاں بیوی خیر کی خبر نہیں آنا دینا چاہتے۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ چینل ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، زیادہ سے زیادہ واٹس ایپ گروپوں میں لنک شیئر کریں۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ بشریٰ بی بی باقاعدہ طور پر پاکستان تحریک انصاف کا چارج سنبھال چکی ہیں؟ اس سوال کا جواب ضرور دیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ صبح والے ویلوگ میں آپ بڑی دھماکے دار خبریں سنیں گے۔ خیال رکھیں، اجازت دیں، خدا حافظ۔